अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल माजी यानी पास्ट टेंस में वाहिद मुज़क्कर गायब यानी वाहिद जिसे हम सिंगुलर कहते हैं, मुज़क्कर यानी मैस्कुलाइन और गायब यानी थर्ड पर्सन। तो आइए एक क्विक रिकैप करते हैं। हमने ये बात की थी कि हुरूफुल हिज्जा सहीहा है और हुरूफ इल्लत है। हुरूफुल हिज्जा 28 या 29 है, ये बहस भी हो गई। और फिर हमने ये जाना कि इसमें वाव, अलिफ और या इनको इल्लत कहते हैं और ये दरअसल वो लॉन्ग वॉवेल साउंड प्रोड्यूस करते हैं। जैसे ये क्या है, ये दाल है और फिर इसे हम लाइट साउंड के साथ द, और अगर इसको लॉन्ग पढ़ना है तो इसके बाद अलिफ आएगा और इस पर जबर आएगी दा। इसके बरक्स अगर हमने वाव के साथ इसको मिलाना है तो इस पे पेश आएगी दू, और अगर हमने इसको या के साथ पढ़ना है तो हम इस पर जेर डालेंगे, ये बन जाएगा दी। और ये क्लासिफिकेशन बिल्कुल आपके सामने है। राइट साइड में 2 लेटर्ड है, ये 3 लेटर्ड है और ये 4 लेटर्ड यानी हमजा। उसके बाद हमने ये जाना कि जबर को फतहा कहते हैं, जेर को कसरा और पेश को जम्मा। जिस पर जबर हो उसे मफ्तू कहते हैं, जैसे ये देख लीजिए। जिस पर जेर हो उसे मकसूर कहते हैं, जैसे ये देख लीजिए। जिस पर पेश हो उसे मजमूम कहते हैं। और ये दरअसल क्या है, ये वो वॉवेल साउंड्स हैं और इनकी एब्सेंस में एक सिंबल होती है, ऐसे सर्कुलर सुपरस्क्रिप्ट, या ऐसे इसे सुकून कहते हैं या जज्म कहते हैं। और जिस पर ये जज्म हो उसे मजजूम या साकिन कहते हैं। फिर हमने दोहरी हरकत के बारे में जाना, 2 जबर, 2 जेर और 2 पेश, जिनको कि हम तनवीन कहते हैं और इसमें एक साकिन नून छुपा होता है। उसके बाद हमने अल्लाह ताला की तौफीक से ये जाना कि हुरूफुल हिज्जा और हरकत के बाद कलिमा बनता है। कलिमे के 2 मेजर टाइप्स हैं, गैर मोहताज और मोहताज। गैर मोहताज ऐसे कलिमात हैं जिनका मफहूम क्लियर है, इसमें हमारे पास इस्म और फेल है। इस्म नाम के लिए और इसे हमने सुपर नाउन कहा, और इंशाल्लाह जब हम नाउन पढ़ेंगे यानी इस्म के बारे में जानेंगे तब हम इस पर डिस्कस करेंगे कि इसे हमने सुपर नाउन क्यों कहा। उसके बाद फेल की बात हमने की कि ये वर्ब कहलाता है, इसमें काम के साथ जमाना भी होता है। और हर्फ वो क्या है, ये वो मोहताज कलमा है जो मिलाने के काम आता है और इसे किसी न किसी की जरूरत पड़ती है। हमने ये जाना कि ये जो 3 अज्जाई कलाम है, इस्म, फेल और हर्फ, ये उर्दू, अरबी और फारसी में यकसा है। अरबी में 3 जमानों को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास 2 ही है, माजी और मुजारिया। माजी पास्ट टेंस के लिए जिसे हम उर्दू में भी माजी कहते हैं, जबकि मुजारिया हाल और मुस्तकबिल के लिए इस्तेमाल होता है। अरबी में खास चीज क्या है, 3 तादादी कलाम, सिंगुलर यानी वाहिद और प्लूरल यानी जमा के अलावा ड्यूअल एक खास चीज है, 2 के लिए अलग चीज है जिसे हम मुसन्ना कहते हैं, और ड्यूअल बनाने के अमल को तस्निया कहते हैं। हमने मजीद ये भी जाना कि ये जो 3 पर्सन्स होते हैं कन्वर्सेशन में किसी भी लैंग्वेज में, जिनको कि हम कलाम के 3 हिस्सेदार कह सकते हैं। इसमें फर्स्ट पर्सन को मुतकल्लिम, सेकंड पर्सन को मुखातिब, और जिसके बारे में बात हो रही है जो इस इंटरेक्शन का हिस्सा नहीं है उसे हम गायब कहते हैं। और आप याद रखेंगे हम यहीं से शुरू करते हैं, यानी ऑर्डर ऐसे रहेगा। तो उसके बाद हमने ये जाना कि एक मादा होता है। मादा यानी बुनियादी हुरूफ होते हैं जो जनरली 3 लेटर्ड होते हैं, जिनको हमने सुलासी भी कहा था। ये वो फाउंडेशन लेटर्स हैं जिनसे कि हुरूफ बनते हैं। तो जब हमने रूट वर्ड का इंतखाब किया उसके बाद इसको एक फॉर्मूला में डाला जाता है, एक पैटर्न में डाला जाता है, एक टेम्पलेट में डाला जाता है, और डिफरेंट टेम्पलेट्स में यही एक रूट वर्ड कई मीनिंग्स दे देता है। तो हमने ये जाना कि 99% जो है अफआल, उनका मादा 3 लेटर्ड ही होता है, जिसको हम ट्राइलिटरल कहते हैं, और इसे हम सुलासी कहते हैं। 4 के लिए रुबाई कहते हैं, 5 के लिए खुमासी कहते हैं। हमारा ज्यादा फोकस सुलासी पे होगा क्योंकि 99% अफाल इसी जैसे हैं। फिर हमने कहा कि ये जो सुलासी है इसके पहले हर्फ को हम फा कलमा कहते हैं, दूसरे को आइन कलमा कहते हैं और तीसरे को लाम कलमा कहते हैं। जो वर्ड प्योरली इन्हीं 3 से बने उसे हम मुजर्रद कहते हैं, और जिसमें कुछ एडिशंस ऑल्टरेशंस हो
اسے ہم ڈیرائیوڈ فارم یا مزید فی کہتے ہیں. یعنی ثلاثی مجرد ثلاثی مزید فی، اسی طرح رباعی مجرد رباعی مزید فی، خماسی مجرد خماسی مزید فی. اب آئیے ہم اس مثال سے اس کو ایک بار پھر سے دہراتے ہیں. تو ہم نے یہ کہا کہ روٹ ورڈ اینڈ اے فارمولا ول میک اے سینس. ایک مادہ ہوگا اور ایک وزن ہوگا جس پر کہ اس مادے کو فٹ کیا جائے گا اور وہاں سے ایک میننگ آئے گا. دیکھ لیجئے جیسے ہم نے آج جو ہے 3 حروف جس کو کا، تا اور با، ہم نے ان کو چوز کیا ہے. فرسٹ پلیس یعنی فا کی پلیس پہ ہم نے کیف کو رکھا ہے، آئین کی پلیس پہ ہم نے تا کو رکھا ہے اور لام کی پلیس پہ ہم نے با کو لگانا ہے. اب دیکھ لیجئے یہ ہے ہمارے پاس اوزان، وزن کی جمع اوزان. اب اگر ہم اسے اس پر فٹ کریں گے تو یہ کیا بنے گا؟ کاتبا، کتبا اس نے لکھا، ہی روٹ. اب انہی کو اس پہ ڈالیے تو یہ کیا بن جائے گا؟ کاتبن، کاتبن لکھنے والا، رائٹر. اب اس کو اس پہ ڈال دیجئے تو دیکھیے کیا بن جائے گا؟ کتابن، کتابن یعنی کتاب، بک. اب اس کو اس ڈائی میں ڈالیے تو دیکھیے کیا بنے گا؟ مکتبن، مکتبن میز، ڈیسک. تو ہم نے دیکھا کہ یہ جو مادہ تھا اس کو ہم نے ڈیفرنٹ اوزان میں ڈالا اور ڈیفرنٹ ورڈز بن گئے. پہلے کلمے کو فا کلمہ، دوسرے کلمے کو عین کلمہ اور تیسرے کلمے کو لام کلمہ کہتے ہیں. یہ فعلا وزن ہے، یہ فاعلن وزن ہے، یہ کیا ہے؟ یہ فعالن وزن ہے اور یہ کیا ہے؟ یہ مفعلن وزن ہے. تو فعل میں ہم نے جانا کہ فعل کیا ہے؟ فعل وہ کلمہ ہے جس سے کسی زمانے میں کسی کام کا ہونا یا کرنا سمجھا جائے. یعنی ایک ایکشن ہوگا ود اے ٹائم، ایک کام ہوگا زمانے کے ساتھ، اور زمانے کا کوئک ریکیپ ایک ماضی ہوتا ہے، ایک مضارعہ ہوتا ہے. یعنی جب بھی آپ فعل پڑھیں گے، ہاں جی میں فعل ماضی پڑھ رہا ہوں، میں فعل مضارعہ پڑھ رہا ہوں. تو فعل ماضی کا مطلب میں پاسٹ ٹینس کے بارے میں پڑھ رہا ہوں. فعل مضارعہ میں حال و مستقبل دونوں کے بارے میں اکٹھے پڑھ رہا ہوں. نیز ہم نے ایک خوبصورت چیز یہ جانی کہ عربی میں جو کلاسیفیکیشن ہوتی ہے جملوں کی، وہ اس بیسس پہ ہوتی ہے کہ شروع میں کون تھا. ہاؤ دا سینٹینس بگنس. اگر سینٹینس شروع ہوتا ہے ورب سے، اس کو ہم وربل سینٹینس کہتے ہیں، جملہ فعلیہ. اور اس کے برعکس اگر جملے کی شروعات اسم سے ہوتی ہے تو اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں. اور ایک چیز جو ہم نے اپنی پریویس کلاس میں جانی وہ تھی معلوم یا معروف. معلوم یا معروف کیا ہوتا ہے؟ ایسا فعل جس میں فاعل یعنی کام کرنے کا پتہ ہو، یہ کام کس نے کیا اس کی طرف بھی اشارہ ہو. فعل معلوم یا فعل معروف کی 2 مثالیں ہم نے دیکھی تھی. ہم نے یہ جانا کہ اس میں فعل کے علاوہ فاعل ہوتا ہے، وہ چاہے ظاہر ہو یا ضمیر ہو. پہلے ہم نے مثال دیکھی خلق الانسان، اس نے پیدا کیا انسان کو. یہاں پہ ہم نے خلقہ کا ترجمہ کیا کیا؟ اس نے پیدا کیا، یعنی ہی. تو یہ ہی جو ہے نا، یہ پروناؤن ہے، یہ ضمیر ہے. اور یہاں پہ ہم نے دیکھا خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا، اسے ہم فاعل کہتے ہیں. اللہ نے پیدا کیے السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو. اب آئیے آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم آج کے لیسن کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے پھر سے درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ آسانیاں عطا فرمائے. تو دیکھیے ہم نے یہ جانا کہ یہ جو فعل ہوتا ہے اسے ہم ورب کہتے ہیں، اس میں کام اور زمانہ ہوتا ہے. اور ایک پیاری بات آپ آج کے بعد یاد رکھیے، ہر فعل فی نفس ہی ایک جملہ ہوتا ہے. ہر فعل فی نفس ہی ایک جملہ ہوتا ہے. کیا مطلب؟ A verb is a sentence in itself. ایک verb خود ہی ایک جملہ ہوتا ہے. جیسے مثال دیکھ لیجئے، نصر، یہ ون ورڈ ہے اور ترجمہ دیکھیے، he helped، اس نے مدد کی. he helped، سارا کام نصر سے ہوا. یعنی اردو میں دیکھیے اس نے مدد کی، انگلش میں دیکھیے he helped. یہاں پہ صرف نصر. اور آپ نے دیکھا کہ اس میں ہی جو ہے جسے ہم نے پروناؤن، اسی طرح اس، تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی ضمیر ہے. یعنی یہ فاعل ہے جس کی بات ہم کر رہے ہیں کہ یہ فعل معلوم ہے، اور اس نصرہ میں کام کے بغیر، زمانے کے بغیر، بلکہ مذکر مونس اس کا بھی پتہ چل رہا ہے. یعنی جب آپ خالی نصرہ کہہ رہے ہیں، نصرہ، اس میں آپ نے کیا کہا؟
اس میں اپنے کہا ہی ہیلپڈ، یعنی ایک تو یہ پتا چل گیا کہ یہ فعل ماضی ہے، پاسٹ، یعنی کام ہو گیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہ واحد ہے، یعنی ہی ہے، اس نے، یعنی یہ سنگولر ہے۔ ہی ہے تو مذکر ہے، یعنی میسکولائن ہے، اور ہی ہے یعنی غائب ہے، یعنی ہم جس کی بات کر رہے ہیں یہ وہ تھرڈ پرسن ہے جو آئسولیٹڈ ہے، جو الگ سے ہے۔ تو اب دیکھیے نصرہ کا میننگ کیا ہے؟ اس نے مدد کی، ہی ہیلپڈ۔ نصرہ ایک کمپلیٹ جملہ ہے، اس نے مدد کی۔ تو اسی کے بارے میں ہم پڑھیں گے آج، یعنی پاسٹ ٹینس کو میسکولائن تھرڈ پرسن سنگولر کے لیے کیسے ریپرزینٹ کیا جائے، یعنی واحد مذکر غائب۔ تو آج کا جو لیسن ہے وہ بس اتنا ہے، 3 زبر یا 2 زبر، آپ بھی اسے دہرائیں اپنی اپنی جگہ پہ، 3 زبر یا 2 زبر۔ 3 زبر یا 2 زبر کا کیا مطلب ہے؟ اگر اس 3 لیٹرڈ روٹ ورڈ پہ پہلے پہ زبر، سینٹر پہ زبر اور آخر پہ زبر، یا صرف پہلے پہ زبر اور آخر پہ زبر ہو، تو یہ کیا ریپرزینٹ کرے گا؟ تھرڈ پرسن سنگولر کو، اور یہ پاسٹ کو ریپرزینٹ کرے گا، اور یہ میسکولائن کا پتہ بتائے گا۔ ترجمہ کیسے ہوگا؟ اس نے کیا، یعنی اس ایک مذکر نے کیا، اس ایک مذکر نے کیا۔ ہم اس کو دکھانے کے لیے آج سے اپنے رائٹ ہینڈ کو رائٹ سائڈ کی طرف کھول کر ایک انگلی باہر کریں گے اور کہیں گے اس نے کیا، یا کبھی کبھی اس کا ترجمہ وہ ہوا ہوگا۔ اس کا انگلش ایکویلنٹ کیا ہے؟ ہی ڈیڈ۔ تو یہ ہے آج ہمارا لیسن۔ اس سے پہلے ہم نے پڑھا جو بات کرتا ہے اسے متکلم کہتے ہیں، جس کے ساتھ وہ بات کر رہا ہے اسے مخاطب کہتے ہیں، اور جس کی وہ بات کر رہا ہے اسے غائب کہتے ہیں۔ اور آج ہم اس غائب کے بارے میں پڑھ رہے ہیں کہ بس آپ نے کیا کرنا ہے، 3 لیٹرڈ روٹ ورڈ پہ پہلے پہ زبر آخر پہ زبر، پہلے پہ زبر آخر پہ زبر، پہلے پہ زبر آخر پہ زبر، یعنی فی الحال ہمیں رنگ لیٹر یعنی جو سینٹرل لیٹر ہے اس کو اگنور کر دینا ہے۔ ترجمہ کیا ہوگا؟ اس نے کیا۔ تو آئیے اس کو مزید سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آج ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ ماضی پاسٹ ٹینس واحد سنگولر کے لیے، مذکر یعنی میسکولائن اور تھرڈ پرسن۔ اس کو دکھانے کے لیے رائٹ سائڈ کی ایک انگلی رائٹ سائڈ کی طرف۔ تو دیکھ لیجئے اس کو ہم نے کیا کہا؟ رنگ لیٹر۔ یہ زبر بھی ہو سکتا ہے، زیر بھی ہو سکتا ہے، اور یہ کبھی کبھی پیش بھی ہو سکتا ہے۔ ترجمہ کیا ہوگا؟ اس نے کیا، ہی ڈیڈ، پاسٹ میں۔ جیسے دیکھ لیجئے خلق، یہاں پہ رنگ لیٹر زبر کے ساتھ ہے، لیکن پہلے زبر آخر پہ زبر، پہلے پہ زبر آخر پہ زبر، پہلے پہ زبر آخر پہ زبر۔ یہاں پہ رنگ لیٹر میں زبر ہے، یہاں زیر ہے، اور یہاں پیش ہے۔ تو ترجمہ دیکھیے، خلق اس نے پیدا کیا، سمیا اس نے سنا، اور یہاں سکولا وہ بھاری ہوا۔ اب آئیے تھوڑی سی مشق کرتے ہیں اس پہ۔ تو ہم پڑھ رہے ہیں ماضی واحد مذکر غائب۔ ماضی یعنی پاسٹ ٹینس، واحد یعنی ایک کے لیے، مذکر یعنی سنگولر کے لیے، اور وہ بھی کیا؟ غائب یعنی تھرڈ پرسن۔ اس کے لیے ہم کیا کریں گے؟ اپنے رائٹ ہینڈ کی رائٹ انڈیکس فنگر کو رائٹ سائڈ سے اشارہ کر کے دکھائیں گے۔ ترجمہ کیا ہوگا؟ ہی ڈیڈ یا اس نے کیا، اور کبھی کبھی اس کا ترجمہ وہ ہوا۔ اب دیکھ لیجئے اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ عبادہ اس نے عبادت کی، جمع اس نے جمع کیا، منع اس نے منع کیا، غفر اس نے معاف کیا۔ یہ دیکھیے شکر اس نے شکر کیا، جعل اس نے بنایا، ضرب اس نے مارا، یا کبھی کبھی اس نے بیان کی، نظر اس نے دیکھا، خلق اس نے پیدا کیا۔ تو کیا ہے آج کا لیسن؟ بس اتنا ہی، پہلے پہ زبر آخر پہ زبر۔ اب دیکھ لیجئے یہ وہ افعال ہیں جن میں رنگ لیٹر زیر کے ساتھ ہے۔ پھر سے دیکھ لیجئے، حافظ اس نے حفاظت کی، خاشیہ اس نے ڈرا کے بجائے ہم کیا کہیں گے؟ وہ ڈرا، وہ ڈرا۔ مریض وہ مریض ہوا، وہ بیمار ہوا۔ خسرہ اس نے خسارہ پایا۔ کریہ اس نے کراہت محسوس کی۔ سلمہ وہ سلامت رہا۔ نسیہ وہ بھولا، وہ بھولا، اس نے بھولا کے بجائے وہ بھولا۔ تبیہ اس نے اتباع کی۔
रकीबा वो सवार हुआ। तो आज का लेसन बस इतना ही है, पहले पे जबर आखिर पे जबर। और इस रिंग लेटर को फिलहाल हम इग्नोर करेंगे क्योंकि इस पर जबर भी हो सकती है, जेर भी हो सकती है और बहुत कम चांसेस हैं कि इस पे पेश हो। अब आइए कुरान करीम से कुछ मिसालें देख लेते हैं। पहले देख लीजिए हम क्या पढ़ रहे हैं, माजी वाहिद मुजक्कर गायब, यही है आज हमारा लेसन। और इसमें हमने क्या देखा, पहले पे जबर आखिर पे जबर, पहले पे जबर आखिर पे जबर। तर्जुमा क्या होगा, उसने किया। खलका का तर्जुमा उसने पैदा किया, ही क्रिएटेड। समिया का तर्जुमा उसने सुना, ही हर्ड। अब देख लीजिए पहले, मिन शर्रि मा खलक, हर उस चीज के शर से, मा खलक जो उसने पैदा किया। फोकस हमारा बस आज इस पर है, खलका उसने पैदा किया, अल्लजी जिसने, खलका पैदा किया, उसने पैदा किया, फसव्वा फिर उसे दुरुस्त किया। तो आज का फोकस बस इस पर, खलका उसने पैदा किया। समी अल्लाह, समिया उसने सुना, लेकिन आगे इसम आ रहा है पेश के साथ, और इसका मतलब क्या होगा, अल्लाह ने सुना, लिमन हमिदहू जिसने उसकी तारीफ की। समिया उसने सुना, हमिदा उसने हमद की, समिया अल्लाहु अल्लाह ने सुन ली, लिमन हमिदहू जिसने उसकी तारीफ की। और एक आयत को देखिए, लकद बेशक, अलबत्ता, यकीन, तहकीक, समिया अल्लाहु अल्लाह ने सुनी, कौलल लजीना उन लोगों की बात, कौलू जिन्होंने कहा, नऊजुबिल्लाह अल्लाह फकीर है। तो आज का लेसन क्या था, पहले पे जबर आखिर पे जबर। तर्जुमा क्या है, उसने किया। तो इस तरह आज अल्लाह ताला की तौफीक से एक बार फिर से हमने रिकैप किया कि एक्टिव वॉइस में क्या होता है, फ़ैल में फ़ाइल का पता भी होता है, वो चाहे ज़ाहिर हो या ज़मीर की सूरत में हो, यानी वर्ब में डूअर का होना। फिर आज का जो मेन थीम है, जो मेन लेसन है, वो बस ये था, 3 ज़बर या 2 ज़बर, यानी इस 3 लेटर्ड रूट वर्ड पे पहले से आखिर तक ज़बर होना या सिर्फ पहले और आखिर पर ज़बर होना। ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये करेगा रिप्रेजेंट फ़ेल माज़ी वाहिद मुज़क्कर गायब, यानी पास्ट टेंस में मैस्कुलाइन थर्ड पर्सन सिंगुलर। तर्जुमा क्या होगा, उसने किया या कभी कभी वो हुआ, जैसे मरीजा वो बीमार हुआ। और इसके लिए हम अपना राइट हैंड खोलेंगे राइट साइड की तरफ। इंग्लिश का इसका इक्विवेलेंट क्या है, ही डिड। समझाने समझने में जो कोताहियां हुई अल्लाह ताला माफ फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।